بچے بڑے جشن آزادی منانے کے لیے خصوصی تیاریاں کر رہے ہیں اور کراچی کے شہری بھی جشن آزادی بھرپور طریقے سے منانے کی تیاریوں میں مصروف ہیں۔ کوئی بیج خرید رہا ہے تو کوئی جھنڈا۔ شہر قائد کے باسی وطن عزیز سے محبت کے اظہار کے لیے ہاتھوں میں جھنڈے اٹھائے اور سینوں پر بیج لگائے آزادی کی خوشیاں منا رہے ہیں۔ مزید جانیں گے وقت نیوز کے نمائندے ندیم احمد سے۔ ندیم، آگاہ کیجیے گا، کیا مناظر ہیں جشن آزادی سیلیبریٹ کرنے کے لیے کراچی میں؟ جی ہاں بالکل، وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ کراچی کے شہریوں میں بھی جشن آزادی کے حوالے سے جوش و خروش بڑھتا جا رہا ہے جوں جوں وقت گزرتا جا رہا ہے۔ اب چونکہ چند گھنٹے باقی رہ گئے ہیں، چند گھنٹے بعد باقاعدہ 14 اگست کا آغاز ہو جائے گا، اس حوالے سے کراچی کے شہریوں میں بھی جوش و خروش بھرپور بڑھتا جا رہا ہے۔ اس وقت اگر ہمارے کیمرہ مین ساتھی آپ کو میرے حکم میں مناظر دکھائیں تو آپ کو نظر آئے گی شہریوں کی بڑی تعداد جو کہ کوئی بیجز خریدنے میں مصروف ہے، کوئی جھنڈے خریدنے میں مصروف ہے، کوئی ٹی شرٹیں یہاں سے خریدنے میں مصروف ہے، تو کوئی فیس پینٹنگ کراتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ خاصی بڑی تعداد ہے شہریوں کی۔ صرف یہیں تک کے معاملات محدود نہیں ہیں بلکہ خصوصی طور پر نوجوانوں کے لیے جو ہے وہ یہ باجے تیار کیے گئے، نہ صرف یہ باجے تیار کیے گئے بلکہ ساتھ ہی ساتھ یہیں پر اگر ہمارے کیمرامین ساتھی دکھائیں آپ کو کہ کم سن بچوں کو جو ہے وہ فیس پینٹنگ بھی کی جا رہی ہیں۔ یہ ایک خاصا دلچسپ مرحلہ ہے کہ بچوں کے اندر جو ہے وہ سب سے زیادہ جوش و خروش پایا جاتا ہے اس جشن آزادی کے حوالے سے۔ اس وقت آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، کسی نہ کسی انداز سے اپنے فیس پینٹنگز کے خواتین ہیں، فیملیز ہیں جو اس وقت یہاں بیجز خریدنے میں مصروف ہیں اور جھنڈیاں خرید رہے ہیں۔ ساتھ ہی ساتھ میں یہ بھی واضح طور پہ بتاؤں کہ ایک جو خیال ظاہر کیا جا رہا تھا کہ کراچی میں آزادی کے موقع پر بہت زیادہ شہریوں میں جوش و خروش دیکھا جائے گا، اسی انداز سے بالکل وہی انداز ہے کراچی کے شہریوں کا کہ ایک مرتبہ پھر جشن آزادی کے اندر چونکہ۔ جی بہت شکریہ آپ کا ندیم احمد، ہمیں اپ ڈیٹ کر رہے تھے کہ کس طرح سے شہری تیاریوں میں مصروف ہیں۔ جشن آزادی کے موقع پر شہر قائد کی تمام بلند و بالا عمارتوں کو دلہن کی طرح سجا دیا گیا ہے۔ کراچی میں جشن آزادی روایتی جوش و جذبے کے ساتھ منایا جا رہا ہے۔ آئی آئی جی چندری گروڈ پر وقت نیوز کے نمائندے منظر اس بھی موجود ہیں، ان سے مزید جانیں گے۔ منظر بتائیے گا کس طرح کی تیاریاں دیکھ رہے ہیں آپ، عمارتوں کو سجایا گیا ہے، مزید اس حوالے سے اپ ڈیٹ کیجیے۔ جی بالکل، کراچی میں بھی پورے پاکستان کی طرح جشن آزادی بالکل جوش و خروش سے منایا جا رہا ہے۔ اس وقت میں موجود ہوں آئی آئی چندی گڑھ روڈ پہ، حبیب بینک پلازا کے بالکل قریب، جہاں پورے آئی آئی چندی گڑھ روڈ کو برقی کمکموں سے دلہن کی طرح سجایا گیا ہے اور اتنی روشنی ہے کہ اس وقت جو ہے محسوس ہو رہا ہے کہ یہاں رت جگہ ہے۔ یہ دیکھیں، میں اپنے کیمرامین شمشاد سے کہتا ہوں وہ بلڈنگ میں وہ روشنی دکھائیں۔ یہ وہ روشنی ہے حبیب بینک پلازا کی، یہاں سے دور دور سے لوگ اس پلازا کو دیکھنے آ رہے ہیں۔ روایتی جوش و خروش بالکل دیکھا جا رہا ہے اور یہاں پہ کافی تعداد میں جو ہے لوگ بھی موجود ہیں۔ ہم بچوں سے بھی پوچھتے ہیں کہ کس طرح وہ کیسا محسوس کر رہے ہیں جشن آزادی کے موقع۔ جی بیٹا، کیسا جی لگ رہا ہے؟ ہمیں بہت اچھا لگ رہا ہے، ہمارے اسکول میں ایونٹس بھی تھے، تھوڑے آج بھی تھا ایونٹس۔ میرے ممی سے جیت کی، پپا سے جیت کی بولا کہ میرے کو یہ دیکھنا ہے۔ حبیب بینک پلازا کیسا لگ رہا ہے؟ بہت اچھا، بہت ماشاء اللہ، بہت اچھی ہے یہ بلڈنگ۔ جی کیا کہنا چاہو گی جشن آزادی کے حوالے سے؟ 14 اگست کو ہمارا پاکستان آزاد ہوا تھا، ہم یہاں لائٹس دیکھنے آئے ہیں، یہ اتنی اچھی خوبصورت بلڈنگ ہے۔ ہمارے اسکول میں ایونٹس تھے اور بہت اچھا، ہم نے بہت مزہ کیا، میں نے بھی حصہ لیا تھا میرے اسکول کے ایونٹس میں، بہت مزہ آ رہا ہے ان سب۔ بہت زیادہ لطف اندوز ہو رہے ہیں لوگ یہاں پہ، ان کا کہنا ہے کہ ہم بہت انجوائے کر رہے ہیں جشن آزادی، روایتی جوش و جذبے سے منایا جا رہی۔ نوجوان بھی موجود ہیں، ان سے پوچھے کیسا لگ رہا ہے؟ سر بہت اچھا لگ رہا ہے، ایچ بی ایل کو سجایا گیا ہے، سارے پاکستانی لوگ آئے ہیں یہاں گھومنے، بیوٹیفل نظارے سے ایچ بی ایل کو نظارہ سجایا گیا ہے۔ بہت خوشی محسوس ہو رہی ہے، دور دور سے لوگ یہ نظارے دیکھنے آئے۔ کراچی میں صرف حبیب بینک پلازا اور آئی آئی چندی گڑھ روڈ ہی نہیں، کراچی میں سیوک سینٹر، اس کے علاوہ سندھ ہائی